और امید کرتا ہوں سب خیر وفیت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے کھانسی کے بارے میں، جو کہ کھانسی کی ادویات کون سی استعمال کی جاتی ہے اور کون سی قسم کے لیے کون سا سیرپ استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ دونوں سیرپ آپ کے سامنے ہیں۔ اب ہم اس کی یہ دیکھیں گے کہ کس صورت میں یہ سیرپ استعمال کیا جاتا ہے۔ اینٹی ٹیوسپس جو ہے ڈرگ ہے یہ دونوں میں، اور یہ دیکھنی ہے کہ یہ سیرپ جو کوفیکس ہے اور پیسیفک ہے، یہ کس قسم کی میڈیسن کے لیے استعمال کرنی چاہیے۔ کھانسی بذات خود بیماری نہیں ہے، بلکہ مختلف بیماریوں کے دوران پیدا ہونے والی دیگر علامات ہوتی ہے۔ یہ ایک ان میں سے علامت ہے۔ کھانسی کے آرام کے لیے 2 کف سیرپ استعمال ہوتے ہیں، جو کہ آپ کے سامنے پڑے ہوئے ہیں۔ نمبر 1 پہ جو آتا ہے یہ کوفیکس سیرپ ہے، ایکسپیکٹورنٹ سیرپ، جو کہ تر کھانسی بلغم کے اخراج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر اس طرح کا کسی کو مسئلہ ہے تو وہ یہ سیرپ استعمال کر سکتا ہے اگر وہ فریشلی بنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم پیسیفک سیرپ کی بات کریں تو یہ دوسری قسم کا سیرپ ہوتا ہے، جیسے کہ خشک کھانسی میں آرام کے لیے ہوتا ہے۔ یہ ہوتا ہے کف سپریسنٹ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ جو کوئی دوسری قسم ہے اس کی، تو اس میں دیکھنا یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کو کھانسی ہوتی ہے تو ہم آپ لوگوں کو یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ سیرپ کی کون سی اقسام کے لیے کیسے استعمال کرنا ہوتا ہے۔ تو اس سے بہتر آپ یہی کیا کریں کوشش کہ اگر آپ کے پاس ڈاکٹر ہے، MBBS ہے، آپ اس سے میڈیسن لکھوا کے نسخے کے حساب سے میڈیسن استعمال کیا کریں، کیونکہ ہم نے پروڈکٹ کی انفارمیشن آپ لوگوں کو بتانی ہوتی ہے۔ ہم یہ چیز بتا سکتے ہیں کہ ایسے ایسے استعمال کرنا ہے اور یہ کس مرض کے لیے ہے۔ اگر آپ پراپر اس کا علاج کرواتے ہیں تو یہ اس کو جو کہ پوری تفصیل ہسٹری بتائی جاتی ہے، اس حساب سے ہی آپ کو مکمل میڈیسن جو کہ دی جاتی ہے۔ تو مکمل میڈیسن استعمال کرنے سے آپ کی جو بیماری ہے وہ اس کا اچھے سے ٹریٹ ہو جاتا ہے۔ تو ہم جو کہ آپ کو یہ سیرپوں کے بارے میں ہی بتا سکتے ہیں کہ کھانسی کون سی قسم کی ہوتی ہے، کون سی ڈرگ لگتی ہے اس میں سے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔